او یار جلول، لوگ جس کا بڑے زور شور سے انتظار کر رہے تھے وہ نیا سال بالآخر آ ہی گیا. نیا سال آنے سے کوئی فرق پڑے گا؟ کیا بولتا تو؟ ارے باولے، جب ووٹر وہی ہوں گے، لیڈر وہی ہوں گے، حاکم وہی اور محکوم وہی ہوں گے تو فرق کیسے پڑے گا؟ ہیں او یوں مین بقول اپنے شاعر کے سب کچھ یوں ہی رہے گا، افسوس ہم نہ ہوں گے. باولے، تفرقہ ڈالنا اور فرقہ واریت پھیلانا برے کام ہیں گے. نئے سال کی آمد سے تو کس فرق کی آس لگائے ہوئے ہے؟ ہر نئے سال کی آمد سے پہلے یہ پیغامات آنے لگتے تھے کہ تاروں میں بجلی آ رہی ہے گی اور لوڈ شیڈنگ جاری ہے گی، نلکوں میں پانی اور چولہوں میں گیس آ رہی ہے گی. مگر صورتحال جوں کی توں ہے گی جلول. کیا اس صورتحال کا اس سال فرق پڑے گا؟ ایک فرق تو پڑا ہے. پہلے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے لیے صرف ایک محکمہ مامور تھا، اب خیر سے درجنوں محکمے یہ خدمت انجام دے رہے ہیں. او یو مین پیسکو، لیسکو، میسکو، ڈسکو، اس کو، اس کو، جس کو، تس کو، اتنے سارے ادارے صرف بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا انتظام سنبھالنے کے لیے بنائے گئے ہیں گے. باولے، یہ ادارے بہت اہم ہیں گے. اگر یہ نہ ہوں تو تجھے کیسے پتا لگے گا کہ ڈیم میں پانی کا لیول خطرے کے نشان سے کتنا اوپر یا نیچے ہے؟ اور ہاں، یہ کون بتاوے گا کہ اب لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ کتنا ہوگا؟ اور بجلی کے نئے ریٹ کی سمری متعلقہ وزارت کو کون بھجوائے گا؟ او یار، ایک نئی بات تو ماننی پڑیں گی. دنیا بھر میں بجلی کے استعمال کے حساب سے بل آتے ہیں گے، اپن کے ملک میں لوڈ شیڈنگ کے دورانیے کے حساب سے بھیجے جاتے ہیں گے، وہ بھی کئی ہزار گنا بڑھا چڑھا کر قسم سے. اب اور کیا کیا بتاؤں. بے شمار نئے سالوں کی مبارکبادیوں کی لین دین کے باوجود مہنگائی عوام کی کمر توڑنے پر ادھار کھائے بیٹھی ہے. کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. انتظامیہ صرف کڑی نظر لگائے بیٹھی ہے. تیری قسم. ایک بڑی تبدیلی تو آئی ہے گی جلول، بالکل آئی ہے گی. پہلے انتظامیہ اس لیے کڑی نظر رکھتی تھی کہ دام بڑھنے نہ پاوے، اب اس لیے کڑی نظر رکھتی ہے گی کہ قیمتیں گرنے نہ پاوے، قسم سے.